نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الصف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون وقال تبارك وتعالى كما ورد في نفس السورة إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص صدق الله العظيم وعن الحارث الأشعري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني آمركم بخمس الله أمرني بهن بالجماعة والسمع والطاعة والهجرة والجهاد في سبيل الله رواه الإمام الترمذي وإمام أحمد رحمهم الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرین اور معزز خواتین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میری آج کی گفتگو کا عنوان تکمیل رسالت کا ایک اور مظہر جسے میں اس کے ساتھ ہی تکمیل آدمیت کا عنوان بھی قرار دیتا ہوں میں آج اس پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں کہ جو مشن حضور کے سپرد کیا گیا انقلابی مشن نظام بدلو اللہ کا دین قائم کرو اللہ کی حکومت قائم کرو وہ بات جو حضرت مسیح کہہ کر گئے تھے جو دعا سکھا کر گئے تھے آج بھی عیسائیوں کی جو لارڈز پریئر ہے اس کے اندر یہ الفاظ ہیں دائی کنگڈم کم دائی ول بی ڈن آن ارتھ ایز اٹ از ان ہیونز اے رب تیری حکومت آئے تیری بادشاہی آئے زمین پر تیری مرضی جیسے آسمانوں میں پوری ہو رہی ہے سورج اور چاند تیرے حکم سے چل رہے ہیں فرشتے تیرے حکم کی فرما برداری کر رہے ہیں جیسے آسمانوں میں تیری مرضی پوری ہوتی ہے اس زمین پر بھی تیری مرضی پوری ہو Thy will be done on earth as it is in heavens یہ کام جو سکھا کر گئے تھے اور 600 برس تک یہود عیسائیوں نے یہ جو ہے دعا کی ہوگی اس دعا کا ظہور اب ہوا ہے محمد رسول اللہ کی شکل میں کہ وہ اللہ کی حکومت زمین پر قائم کر کے دکھائیں تو گویا کہ تمام جو یوزرپرس تھے جنہوں نے بادشاہی کو اپنے قبضے میں لیا ہوا تھا ان سب کے خلاف بغاوت تھی ان سب کے لیے چیلنج تھا یہ کام حضور نے کیا ہے اور آج جو خاص پہلو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ خالص انسانی جد و جہد کی سطح پر کیا ہے اس میں معجزوں کا دخل بہت کم ہے معجزے حضور کے ہیں سب سے بڑا معجزہ قرآن حکیم ہے آپ کا معجزہ معنوی ہے حصی معجزات آپ کے بہت کم ہیں وہ معجزے کے جو آنکھوں سے دیکھے جا سکیں شق القمر کا معجزہ ہے لیکن اصل میں معجزہ ہوتا ہے وہ جو مطالبے پر پیش کیا جائے مثلاً جیسے کہ قریش کہتے تھے آپ یہاں اس مکے کی سرزمین میں ایک باغ ہمیں لگا کے دکھا دیں اس میں چشمے بھی بہا دیں آپ یہاں اپنے لیے ایک محل جو ہے سونے اور چاندی کا محل بنا کے دکھا دیں اچھا آپ آسمان پہ چڑھ کر دکھائیں ہماری نگاہوں کے سامنے جائیں اور کتاب لے کر اتریں آپ مانیں گے جب آپ یہ کر کے دکھا دیں گے ہم مان لیں گے آخر رسولوں کو معجزے دیے گئے تھے نا حضرت موسیٰ علیہ السلام آپ خود کہتے ہیں ان کی لاٹھی سانپ بن جاتی تھی ان کا ہاتھ وہ نکالتے تھے اپنے غریبان سے اور وہ سورج کی طرح چمکتا اور روشن ہو جاتا تھا آپ خود بتاتے ہیں حضرت صالح اس نے معجزہ دکھایا قوم نے طلب کیا کہ اے صالح اگر اس سامنے چٹان سے ابھی ایک گابن اوٹنی برآمد ہو جائے ہم تمہیں مان لیں گے وہ گابن اوٹنی برآمد ہوئی انہوں نے مانا پھر بھی نہیں لہذا اللہ نے یہ طے کر لیا تھا کہ ہم انہیں ایسے معجزے نہیں دکھائیں گے
اس لیے کہ ایسے معجزے دکھانے کے بعد پھر قوم کو مہلت نہیں ملتی، پھر بھی وہ ایمان نہیں لاتی، تو نسیم منسیہ ان کو ختم کر دیا جاتا ہے، وہ عذاب استیصال جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دینا قوم کو، جو قوم نوح پر آیا ہے، قوم ہود پر آیا ہے، قوم صالح پر آیا ہے، قوم لوط پر آیا ہے، بلکہ شہروں کو نام لینا چاہیے کہ جو صدوم اور عمورہ کی بستیوں پر آیا ہے، جو قوم شعیب پر آیا ہے، جو آل فرعون پر آیا ہے، پھر وہ عذاب آتا ہے۔ اس اعتبار سے اللہ نے فرمایا اگر ہم وہ معجزہ دکھا دیں اور پھر بھی یہ ایمان نہ لائے تو ابھی قصہ ختم ہو جائے گا، ان کو ختم کر دیں گے ہم، لہذا ہم معجزہ نہیں دکھائیں گے۔ ہمارا اصل معجزہ یہ قرآن ہے، یہ معجزہ ہے، آؤ اس کا مقابلہ کر لو، چیلنج دے دیں آپ۔ وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَاتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ، اگر تم سچے ہو، واقعتاً تمہیں شک ہے کہ یہ قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے، محمد خود اس کی تصنیف کر رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، تو تمہارے اندر بڑے بڑے خطیب ہیں، بڑے بڑے ادیب ہیں، بڑے بڑے شاعر ہیں، وہ سب جمع کر لو، اور جنات میں سے بھی تمہارے جو کاہنوں کے جو ہوتے ہیں، جو موکل، ان کو بھی لے آؤ، اور سب مل کر ایک سورت قرآن جیسی بنا کر دکھا دو۔ وَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا، پھر اگر نہ کر سکو اور ہرگز نہیں کر سکو گے، فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، ڈرو، بچو اس آگ سے جس کا ایندھن بنیں گے انسان اور پتھر۔ تو اصل معجزہ حضور کا قرآن تھا، معنوی تھا، اور یہ وہ معجزہ ہے کہ حضور کے انتقال کے بعد بھی موجود ہے۔ حضرت موسیٰ کا معجزہ عصا کا، حضرت موسیٰ کے انتقال کے بعد وہ لٹھیا ہے، وہ اب سانپ تو نہیں بنے گی، وہ جو ان کے ہاتھ جو نکلتا تھا چمکدار، وہ حضرت موسیٰ کی زندگی میں تھا، بعد میں تو نہیں ہے، یہ دائمی معجزہ ہے۔ لیکن بہرحال جو جدوجہد کی ہے حضور نے، جس کے لیے پھر اللہ نے فرمایا اس آیہ مبارکہ کے بعد سورہ صف کے اندر، هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کله ولو کره المشرکون، وہی اللہ جس نے بھیجا ہے اپنے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم الہدا اور دین حق دے کر، تاکہ غالب کرے اس دین حق کو تمام ادیان پر، دین جمہور پر بھی، دین الملوک پر بھی، تمام ادیان کے اوپر، یا پورے کے پورے نظام زندگی پر، چاہے یہ مشرکوں کو کتنا ہی ناگوار ہو۔ اب پکارا، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ہمارے نبی، ہمارے رسول محمد پر ایمان لائے ہو صلی اللہ علیہ وسلم، ایمان کے دعوے دار ہو، هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب الیم، کیا میں تمہیں بتاؤں وہ کاروبار، وہ تجارت جو تمہیں دردناک عذاب سے، جہنم سے چھٹکارا دلائے؟ اب اس کا جواب خود دیا، تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم، اللہ پر، اس کے رسول پر ایمان رکھو جیسا کہ ایمان رکھنے کا حق ہے، اور جہاد کرو اللہ کی راہ میں اپنے مال کے ساتھ، اپنی جانوں کے ساتھ، ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم سمجھتے ہو کہ تمہارے لیے کیا خیر ہے اور کیا شر ہے۔ اچھا، یہ جہاد جو ہے یہ تو بہت وسیع شے ہے، دعوت انسان دے رہا یہ بھی جہاد ہے، دعوت اور تبلیغ کے کام میں لگا ہوا یہ بھی جہاد ہے، اپنے نفس کے خلاف جنگ کر رہا یہ بھی جہاد ہے، نفس کے خلاف جہاد، اس لیے حضور نے فرمایا المجاہد من جاہد نفسہ، مجاہد اصل تو وہ ہے جو اپنے نفس کے خلاف جہاد کر سکے، باہر کے دشمنوں سے جہاد کر رہے ہو اور خود تمہارے اندر جو اللہ کا دشمن بیٹھا ہے نفس امارہ، اس کی تمہیں فکر ہی نہیں۔ اس اعتبار سے نفس، جو نفس جہاد ہے، وہ جہاد تو بہت وسیع ہے، لیکن پھر قتال اس کی آخری منزل ہے، نقد جان ہتھیلی پر رکھ کر میدان میں آ جاؤ۔ یہی وجہ ہے کہ اسی سورہ مبارکہ میں جہاں یہ مقصد بعثت محمدی بیان ہو گیا، هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کله، اور اس کے لیے جہاد کی دعوت دی گئی، وہیں پر یہ فرما دیا گیا، اس جہاد کی ایک چوٹی ہے قتال، جنگ، نقد جان ہتھیلی پر رکھ کر میدان میں آ جانا، اس لیے کہ جنگ میں آپ جانتے ہیں کہ جنگ میں تو ظاہر بات ہے کہ جو آدمی جاتا ہے وہ گویا کہ جان کا رسک لیتا ہے، وہ تو واپس آ گئے تو یہ سمجھیے نئی زندگی ہے، اس لیے فرما دیا یہ چوٹی پر جو فائز ہو جائیں گے، ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفاً کأنہم بنیان مرصوص، اللہ کو محبت تو اپنے ان بندوں سے ہے جو اس کی راہ میں قتال کرتے ہیں، یقاتلون فی سبیل اللہ، ایک جہاد فی سبیل اللہ، ایک قتال فی سبیل اللہ ہے، اور ایسی صفے باندھ کر قتال کرتے ہیں کہ جیسے کہ یہ سیدھا پلائی ہوئی دیوار ہے، کوئی طاقت ان میں رکھنا پیدا نہیں کر سکتی۔ تو یہ جہاد و قتال کیا ہے محمد الرسول اللہ والذین معہ، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور جو ان کے ساتھ ہیں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین، انہوں نے جہاد کیا۔
اور یہ جہاد آپ کو معلوم ہے کون سی تکلیف اس میں نہیں آئی محمد الرسول اللہ کو اور صحابہ کو. سب سے پہلے وربل پرسیکیوشن ہوئی, زبانی ایزا رسانی, پاگل ہو گئے ہو, دماغ خراب ہو گیا ہے, شاید ساحر ہو گئے ہو, یا کسی کا سحر تم پر ہو گیا, مسحور ہو گئے ہو, مجنون ہو گئے, کوئی جن تم پر آ گیا ہے, یا تمہارا دماغی توازن خراب ہو گیا ہے, جھوٹ بولتے ہو. تم نے ایک جو ہے عجمی غلام اپنے گھر کے اندر بند کیا ہوا ہے, وہ ہے تورات کا اور انجیل کا عالم, وہ تمہیں ڈکٹیشن دیتا ہے, فیتلا علیہ, وہ تمہیں ڈکٹیشن دیتا ہے صبح شام, اور آ کر ہم پر دھونس جماتے ہو کہ یہ آسمان سے وہی آئی ہے. اقتطبہ, یہ تو تم نے ان سے ڈکٹیشن لے لی ہے. تو اسی طریقے سے حضور کو ستایا گیا, اور اس سے یہ نہ سمجھیے کہ حضور کو دکھ نہیں ہوتا تھا, دکھ ہوتا تھا. اس لیے قرآن مجید میں کہا گیا ہے وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يُضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولِينَ, اے نبی ہمیں خوب معلوم ہے آپ کا سینہ بھجتا ہے اس بات سے کہ جو یہ کہتے ہیں, صدمہ ہوتا ہے. یہی مجھ سے محبت کرتے تھے, یہی میرے راستے میں اپنی نگاہیں بچھاتے تھے, میرے قدموں تلے, یہی مجھے الصادق الامین کہتے تھے, اور آج کہہ رہے جھوٹے ہو, کذاب ہو, ساحر ہو, مسحور ہو, مجنون ہو. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ, ہمیں معلوم ہے آپ کا دل بھجتا ہے, آپ کا سینہ تنگ ہوتا ہے اس سے, لیکن فَاصْبِرْ عَلَىٰ مَا يَقُولُونَ وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا, جھیلیے, برداشت کیجئے, صبر کیجئے, جو کچھ کہہ رہے ہیں سنیے, البتہ ان سے قطع تعلق کیجئے خوش اسلوبی کے. اچھا بھائی آپ کی سمجھ میں بات نہیں آ رہی, سلام, آپ اب پھر کبھی بات کر لیں گے, ابھی تو آپ کی سمجھ میں میری بات نہیں آ رہی, میری سمجھ میں آپ کی بات نہیں آ رہی, تو وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا, لیکن وَاصْبِرْ عَلَىٰ مَا يَقُولُونَ, جو وہ کہیں اسے جھیلو, برداشت کرو. پھر آپ کو معلوم ہے کس طرح صحابہ اکرام کو ستایا گیا, کس طریقے سے انہیں پرسیکیوٹ کیا گیا, کس طرح ٹارچر کیا گیا, خصوصاً غلاموں کو, نوجوانوں کو, یہ سارے شدائد انہوں نے جھیلے. اور اس ضمن میں آپ نے دیکھا کہ کوئی معجزہ نہیں آیا کہ جو بچائے, جبکہ ابو جہل جو ہے ٹارچر کر رہا تھا, اور پھر اس نے شہید کر دیا حضرت سمیہ کو اور حضرت یاسر کو رضی اللہ تعالی عنہما, تو نہ کوئی معجزہ ہوا, نہ مسلمانوں کی طرف سے کوئی دفاع ہوا, اس لیے کہ حضور نے روکا ہوا تھا, جھیلو, برداشت کرو. اس لیے کہ ابھی ہماری تعداد کم ہے, ہم نے جوابی کارروائی کی تو ظاہر بات ہے کہ دشمن ہمیں کچل کر رکھ دے گا, تو وی ہیو ٹو گین ٹائم, ہمیں تو بریدنگ اسپیس چاہیے, لہذا جھیل لو, برداشت کرو. حضرت سمیہ اور حضرت یاسر شہید کر دیے گئے, حضرت بلال کے ساتھ جو ہوا, یہ سب کچھ ہوا کہ نہیں ہوا؟ خود 3 برس کی قید کاٹی ہے محمد الرسول اللہ اور تمام صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے پورا گھرانہ بنو ہاشم کا, 2 پہاڑوں کے درمیان گھاٹی, شعب ابی طالب بھی اسے کہتے ہیں, شعب بنی ہاشم بھی کہتے ہیں, اس کے اس سرے کے اوپر ادھر بھی پہاڑ ادھر بھی پہاڑ, ادھر بھی پہرا ادھر بھی پہرا, کوئی کھانے پینے کی چیز اندر نہیں جائے گی. یہ حال ہوا ہے کہ بنی ہاشم کے چھوٹے چھوٹے بچے پھول جیسے وہ بلک رہے ہیں, کچھ نہیں ہے سوائے اس کے کہ سوکھے چمڑے ابال کر ان کا پانی ان کے حلق میں ٹپکایا جا رہا ہے. یہ سختیاں جھیلی ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہاں من و سلوا نازل نہیں ہوا, اللہ اتار نہیں سکتا تھا, یہ تربیت تھی, جھیلو, برداشت کرو. تمہارے اندر مقاومت پیدا ہونی چاہیے, استقامت آنی چاہیے, صبر پیدا ہونا چاہیے, جھیلنے کی صلاحیت پیدا ہونی چاہیے, تحمل پیدا ہونا چاہیے, ورنہ یہ کہ آخر کیا اسرائیلی زیادہ محبوب تھے اللہ کو حضور اور آپ کے صحابہ سے؟ ان کے لیے من و سلوا اتر گیا تھا, ان کے لیے دھوپ کا سائبان چل رہا تھا, جیسے جیسے وہ قافلہ چلتا تھا سائبان جو ہے ابر کا سائبان ان کے ساتھ چلتا تھا, ان کے لیے کیا کچھ نہیں ہوا, ان کے لیے سمندر جو ہے پھاڑ کر راستہ نہیں بنایا گیا. لیکن یہی نتیجہ نکلا پھر کہ جب وہ عادی ہو گئے, جیسے کہ کوئی لاڈ پیار کے اندر پلا ہوا بچہ جو ہے پھر عادی جب ہو جاتا ہے تو پھر جو ہے وہ بگڑتا ہے, وہ بگڑ گئے. جب جنگ کا وقت آیا انہوں نے صاف کہہ دیا فضا بنتا و ربو کا فقات لا انہا انا قائدون, ہے موسا جاؤ تم اور تمہارا رب, تم جا کے جنگ کرو, فلسطین میں جو قوم آباد ہیں مشرک انہیں نکال دو وہاں سے, پھر ہم داخل ہوں گے. اور حضرت موسا پر وہ کیفیت طاری ہوئی ہے بیزاری کی کہ رب انی لا املک الا نفسی واخی, اے اللہ مجھے تو اختیار ہے تو اپنی جان کا اور اپنے بھائی ہارون کا. 2 اور تھے, 6 لاکھ میں سے صرف 2 نکلے, یوشع ابن نون, غالب بن یفنہ, 4 آدمی تو جنگ نہیں کر سکتے, لہذا وہ مسئلہ وہیں پر آ کر رک گیا. اس اعتبار سے غور کیجئے محمد الرسول اللہ نے جو جماعت تیار کی, جب جنگ کا مرحلہ آیا انہوں نے جہاں حضور کا پسینہ گرا وہاں اپنی خون کی ندیاں بہا دی, اور اس کے بعد قتال جب آیا ہے تو قرآن مجید میں ان کا نقشہ کھینچا گیا ہے سورہ توبہ کے اندر, یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون, اللہ کی راہ میں جنگ کرتے ہیں, قتل کرتے بھی ہیں, قتل ہوتے بھی ہیں. غزوہ بدر کے اندر 70 بڑے اکابر سردار جو تھے قریش کے مارے گئے,
واصل جہنم ہوئے اور صرف 14 صحابہ شہید ہوئے، 13 آن دی اسپاٹ اور ایک جو زخمی ہو گئے تھے وہ راستے میں مدینہ جاتے ہوئے فوت ہو گئے، 14۔ اس کے برعکس ہو گیا، ایک غلطی ہو گئی صحابہ کرام سے، تو غزوہ احد کے اندر 70 صحابہ شہید ہو گئے اور اس میں حضرت حمزہ جیسی شخصیت، حضرت مصعب بن عبید جیسی شخصیت، ان دونوں کی قبریں ہیں کہ جو علیحدہ ہیں، باقی سب کے لیے تو جتنے بھی شہداء تھے وہ ایک ہی اجتماعی قبر میں دفن ہیں۔ دامن احد میں آپ جب جاتے ہیں حج کرنے کے لیے، عمرہ کرنے کے لیے، وہاں دیکھتے ہیں ایک کمپاؤنڈ میں یہ دو قبریں ہیں، حضرت حمزہ، اور کون ہے حمزہ؟ حضور کے چچا بھی ہیں، چچا بھتیجے کا رشتہ بھی ہے، خالہ زاد بھائی ہونے کا رشتہ بھی ہے، دودھ شریک بھائی ہونے کا، ایک ہی لونڈی نے دونوں کو دودھ پلایا، دودھ شریک بھائی، عرب میں تو حقیقی بھائیوں کی مانند ہو جاتے تھے۔ اور پھر یہ کہ ساتھ کے کھیلے ہوئے ہم جولی بھی ہیں، اسد اللہ بھی ہیں، اسد رسول ہی بھی ہیں، اور ان سب کا جو آپ نے دیکھا، ان کی لاشیں آئی ہیں، حضرت حمزہ کی ناک کٹی ہوئی ہے، کان کٹے ہوئے ہیں، پیٹ چاک کر کے کلیجہ چبایا گیا ہے، یہ سختیاں جھیلی ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ آپ کو معلوم ہے غزوہ احزاب میں کیا ہوا ہے؟ کچھ کھانے پینے کو نہیں، 12,000 کا لشکر آ گیا، اور اس 12,000 کے لشکر نے جو گھیرے میں لیا ہے تو راستے بند ہو گئے، باہر سے کوئی بھی رسد نہیں آ سکتی، کھانے پینے کی چیزیں نہیں آ سکتی، فاقوں پر فاقے ہو رہے ہیں، محاصرہ طول کھینچ رہا ہے۔ حضرت سلمان نے مشورہ دیا رضی اللہ تعالی عنہ کہ خندق کھود لیا کرتے ہیں ایسے حالات میں، ہمارے ایران میں یہ طریقہ ہے، حضور نے پسند کیا، خندق کھودو۔ اب فاقہ زدہ ہیں، شدید سردی ہے، اور خندق کھود رہے ہیں، خندق کھود رہے ہیں، خود حضور بھی لگے ہوئے ساتھ، اور اس میں یہ ہے کہ جب وہ تنگ آ گئے بالکل، یوں سمجھیے کہ جاں بلب ہو گئے، آئے حضور اب یہ بھوک اور یہ فاقہ برداشت نہیں ہو رہا، حضور دیکھیے ہم نے اپنے پیٹوں پر کب پتھر باندھے ہوئے ہیں، کہیں گبر دوہری نہ ہو جائے، حضور نے اپنا کرتا مبارک اٹھا کر دکھایا، دو پتھر بندھے ہوئے ہیں، اتنی شدید کیفیت، منو سلوا نازل نہیں ہوا، کیونکہ اے نبی آپ نے انسانی سطح پر کوشش کر کے دکھانا ہے تاکہ معلوم ہو کہ ہم نے جو خلیفۃ اللہ فی الارض بنایا تھا انسان کو، اس کے اندر کیا صلاحیتیں، کیا قوتیں۔ اقبال نے بہت عمدہ شعر کہا ہے غالب کے بارے میں، فکر انسان پر تیری ہستی سے یہ روشن ہوا، ہے پرے مرغے تخیل کی رسائی تا کجا۔ تو واقعہ یہ ہے کہ انسان کو معلوم ہوا محمد رسول اللہ والذین معہ صلی اللہ علیہ وسلم و رضی اللہ تعالی عنہم، ان کی اس جد و جہد سے معلوم ہوا انسان کے اندر اللہ نے کتنی طاقت رکھی ہے، کتنے بڑے دشمن کے ساتھ مقابلہ کیا ہے، کس طرح پروانہ وار جانے دی ہیں، کس طرح قربانیاں دی ہیں، حکم آ گیا ہجرت کا تو چھوڑ دیا، گھر بار چھوڑ دیا، باب اور بال بچوں کو جو مکے کے جو بھیڑیے تھے مشرکین، ان کے رحم و کرم پر چھوڑ کر چلے آئے، یہ جان ساری، یہ جان سپاری، یہ قربانیاں یہ دی ہے محمد رسول اللہ اور والذین معہ، حضور کے ساتھی۔ اسی لیے تو سورہ صفی کے آخر میں آیا نا، من انصاری اللہ، جیسے کبھی عیسیٰ نے کہا تھا من انصاری اللہ، اور حواریین نے کہا تھا نحنو انصار اللہ، اسی طرح حضور نے بھی تو کہا تھا، آؤ کون ہے میرا مددگار۔ اس اعتبار سے یہ سارا کام، ہاں وقتاً فوقتاً اللہ کی غیبی مدد آئی ہے، اس کا انکار نہیں ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کے لیے نکلے ہیں تو رات کو چاروں طرف پہرا تھا، لیکن وہ نہیں دیکھ سکے حضور کو، اللہ نے ان کو بچایا، اس طرح غار ثور میں جا کر چھپے ہیں، تو کھوجی جو ہے وہ قریش کو لے گیا تھا عین دہانے تک، حضرت ابو بکر صدیق جو اندر تھے حضور کے ساتھ، وہ گھبرا کر کہتے ہیں کہ حضور اگر انہوں نے اپنے قدموں کی طرف بھی جھانک لیا تو ہم نظر آ جائیں گے، حضور نے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا، گھبراؤ نہیں، اللہ ہمارے ساتھ۔ تو اللہ نے کیسا معجزہ کیا کہ وہاں پر کبوتری نے آ کر انڈے دے دیے اور مکڑی نے جالا تھن دیا، کہا اس نے جو قریش کا سردار، تمہارا دماغ خراب ہوا، اس غار میں کوئی ہو سکتا ہے جہاں پر کہ یہ جالا تنا ہوا مکڑی کا اور جہاں پر کہ کبوتری نے انڈے دے رکھے، اللہ نے بچایا۔ تو مدد تو آتی ہے، مدد میدان بدر میں آئی ہے فرشتوں کے نزول کے ذریعے سے، وہ آئی ہے یقیناً، اللہ تعالیٰ نے فرشتے بھیجے ہیں، مدد آئی ہے، لیکن یہ کہ آج بھی وہ مدد آ سکتی ہے اگر اسی طریقے پر جد و جہد کر کے، تیاری کر کے، آزمائشوں میں سے گزر کر، منظم ہو کر، سم و طاعت کے پابند ہو کر کوئی جماعت میدان میں آئے گی تو انشاءاللہ چمن کے مالی اگر بنا لیں موافق اپنا شعار، اب بھی چمن میں آ سکتی ہے پلٹ کر جو روٹھی بہار، اب بھی آ جائے گی، اور فضائے بدر پیدا کر
فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں, گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی ہو سکتا ہے. لیکن یہ کہ عام جد و جہد جو ہے وہ انسانی سطح پر ہے, یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون, وہ اللہ کی راہ میں قتال کرتے ہیں تو قتل ہوتے بھی ہیں, قتل کرتے بھی ہیں. یہ نہیں تھا کہ حضرت حمزہ کا جسم جو ہے وہ کوئی لوہے کا سٹیل کا بنا ہوا تھا کہ برچہ جو ہے وہ وحشی کا وہ آر پار نہ ہو سکتا, آر پار ہو گیا, ناف کے پاس سے آر پار ہو گیا, شہید ہو گئے. حالانکہ اسد اللہ ہے وہ اسد الرسول ہے, اللہ کے شعر, اللہ کے رسول کے شعر. تو میں جو بات اس وقت بتانا چاہ رہا ہوں, یہ میرے نزدیک انسان کی عظمت جو ہے وہ نظر آتی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کی جد و جہد, دین کو غالب کر کے دکھایا, جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا, وہ نظام قائم کیا جو آج تک بھی نوع انسانی کی یادداشت میں محفوظ ہے. جیسے کسی نے بڑا حسین خواب دیکھا ہو اور وہ خواب اسے یاد آتا رہے, اسی طریقے سے آج بھی وہ نظام پوری نوع انسانی مانتی ہے. ڈاکٹر مائیکل ہارٹ نے مانا ہے کہ جو 100 بڑی بڑی شخصیتیں ہیں تاریخ انسانی کی جنہوں نے تاریخ کے رخ کو موڑا ہے, ان میں ٹاپ پر محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم نمبر 1, حالانکہ عیسائی ہے, حضرت عیسیٰ کو نمبر 3 پر لے گیا ہے, ابھی تک عیسائی ہے, وہ مسلمان نہیں ہوا ہے. ایم این رائے نے کہا 1920 میں تاریخ انسانی کا عظیم ترین انقلاب وہ تھا جو محمد نے برپا کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اس کی کتاب آج بھی چھپتی ہے, دی ہسٹوریکل رول آف اسلام, بامبے میں ایک پبلشر شائع کرتا ہے جو اب ممبئی کہلاتا ہے. تو یہ دنیا نے گواہی دی ہے کہ ایک عظیم انقلاب برپا کیا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور صرف 20 برس میں. تاریخ میں اس کا کوئی مثال ہے ہی نہیں. والٹیئر اور روسو نے, لکھنے والے بے شمار تھے, انہوں نے ایک فضا پیدا کی اور فرانس کا انقلاب آیا, لیکن والٹیئر اور روسو جو ہیں وہ اس کی قیادت کرنے والے نہیں تھے, لیڈر لیس ریولیوشن تھا, اس لیے نہایت بلڈی ریولیوشن تھا. پھر مارکس اور اینجلز نے کتاب لکھی لاسٹ کیپیٹل, لیکن نہ جو کتاب لکھی گئی تھی جرمنی اور انگلستان میں وہاں انقلاب آیا ہی نہیں, وہ تو آیا کہیں جا کر روس کے اندر, وہ بولشویکس اور مارشویکس کے ذریعے سے, اور عین وقت کے اوپر وہاں پہنچا ہے لینن اور اس نے اس انقلاب کو ہائیجیک کیا, اس پر قبضہ کر لیا, ورنہ مارشویکس زیادہ قوی تھے بولشویکس کے مقابلے میں, یہ بولشویک تھا. بہرحال حضور نے کیا کیا, پہلے دن سے دعوت شروع کی, اکیلا انسان, 4 آدمی ایمان لے آئے, 5 ہو گئے. ابو بکر, بچپن کے ساتھ کھیلے ہوئے دوست, عزیز دوست, علی, اپنے ہی گھر میں پلنے والے عزیز چچا زاد بھائی, خدیجہ, جانثار بیوی, اور جو غلام تھا جسے آزاد کر کے بیٹا بنا لیا تھا, زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین, 1 جمع 4 5 تھے. 10 برس میں بھی ممشکل 100 سوا 100 آدمی ایمان لائے ہیں, حضور جیسا مبلغ, حضور جیسا داعی, حضور جیسا مزکی اور مربی, اور 10 سال کی شبانہ روز محنت, دن رات کی محنت, راتوں کو بھی جھولی پسار پسار کر دعائیں مانگ رہے ہیں, اے اللہ میری اس جھولی میں عمر بن حشام یا عمر ابن الخطاب میں سے ایک کو تو ڈال دے, ان دو میں سے کسی ایک کے ذریعے سے اسلام کو تقویت دے. اس جد و جہد کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم بالکل زمین پر قدم با قدم چل کر, تکلیفیں جھیل کر, قربانیاں دے کر, آزمائشوں سے گزر کر, جانیں دے کر آپ نے انقلاب برپا کیا, لیکن ایک لائف اسپین میں, کل 23 برس ہے وحی کے آغاز کے بعد سے انتقال تک. اور عرب میں انقلاب جو ہے نظام پیدا ہو گیا تھا وہ تو در حقیقت 7-8 کے اندر ہو گیا, 20 برس ہے کل, ٹوٹل 20 ایئرس. اور ہر لمحے کے لیے, ہر لمحے میں, ہر جگہ جو ہے وہ آپ ہی قائد ہیں, آپ ہی سٹریٹ پریچر تھے مکے کے اندر, گلیوں میں گھوم رہے ہیں, یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, اے لوگوں کہہ دو لا الہ الا اللہ, تم کامیاب ہو جاؤ گے. لوگ تالیاں پیٹ رہے ہیں, مذاق اڑا رہے ہیں, بچے جو ہیں چاروں طرف ہیں, کوئی کنکریاں مار رہا ہے, کچھ نے کچھ اور کیا ہے, لیکن آپ کہہ رہے ہیں. وہی شخص جو مکے میں سٹریٹ پریچر تھا صلی اللہ علیہ وسلم, فدا ہو آباؤنا و امہاتنا, وہی شخص ہے کہ جو بدر میں کمانڈ کر رہا ہے آرمی کو, عہد میں سپہ سالار کون تھے, خندق میں کون تھے, وہی سپہ سالار ہیں, وہی ہیڈ آف دی اسٹیٹ ہے. مدینے میں اگر کوئی چھوٹی سی ریاست وجود میں آ گئی تو ہو واز دی ہیڈ آف دی اسٹیٹ, ہو واز دی چیف جسٹس, محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ تاریخ کے اندر کوئی ایسی شخصیت آپ کو نہیں مل سکتی. اس لیے مائیکل ہارٹ نے کہا کہ میں جو نمبر 1 پر لے کر آیا ہوں محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم, وہ اس لیے بیکاز ہی از دی اونلی پرسن سپریملی سکسیسفل آن بوتھ دی ریلیجس اینڈ سیکولر لیولس. انسانی زندگی کے دو حصے ہیں, مذہبی اور سیکولر.
اس لیول پر بھی انتہائی کامیاب، اس لیول پر بھی انتہائی کامیاب. باقی دنیا میں جو بڑے انسان ہیں وہ اگر ادھر زیادہ کامیاب ہے تو ادھر زیرو، ادھر زیادہ کامیاب ہے تو ادھر زیرو بھی نہیں، مائنس پہ آ جائیں گے. الیگزینڈر بہت بڑا فاتح تھا لیکن اخلاقیات میں، روحانیات میں کوئی مقام تھا اس کا؟ زیرو ویلیو لانی پڑے گی. چنگیز خان بہت بڑا فاتح تھا، اٹیلا بہت بڑا فاتح تھا، لیکن یہ کہ کیا اس کی کوئی حیثیت ہے اخلاقی، دینی، روحانی؟ حضرت مسیح بہت بڑے روحانی رہنما تھے، کیا دنیا میں کوئی ریاست قائم کی، کوئی نظام قائم کیا؟ علیہ الصلوۃ والسلام. گوتم بدھ ایک مذہبی اعتبار سے بہت اونچا، اس لیے کہ تاریخ کے اندر اس کی بھی دعوت بہت پھیلی اور بہت بڑی تعداد کے اندر بدھ آج بھی ہیں، لیکن کوئی ریاست، سیاست، حکومت، اس میں کوئی عمل دخل ہے؟ زیرو. ایک ہی شخص ہے پوری انسانی تاریخ میں، صلی اللہ علیہ وسلم، وفدا ہو آباؤنا و اماتنا، جو اس میدان میں بھی سب سے اونچا اور اس میدان میں بھی سب سے اونچا. یہ ہے حضور کا کمال، اور جس کو میں کہہ رہا ہوں کہ یہ کمال رسالت بھی ہے، تکمیل رسالت بھی ہے، تکمیل آدمیت بھی ہے. معلوم ہوا آدم کے اندر کیا کیا کچھ اٹھاک نے رکھا ہوا ہے. فکر انسان پر تیری ہستی سے یہ روشن ہوا، ہے پرے مرغ تخیل کی رسائی تا کجا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں انسان کی عظمت کا شاہکار، انسان کے اندر جو کچھ اللہ نے قوتیں رکھی ہیں اس کو اگر دیکھنا ہو بتمام و کمال تو وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالی ہمیں بھی ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اب انشاءاللہ بقیہ چار خطبات میں میں اس جد و جہد کا ایک تاریخی جائزہ آپ کے سامنے پیش کروں گا، تاکہ جو حضرات بھی اتباع رسول کے لیے وہ اس راستے پر آنا چاہیں ان کے سامنے آ جائے کہ کس طور سے حضور نے، کن سٹیپس سے گزر کر یہ کارنامہ جو ہے دنیا کے لیے، جو یوں سمجھیے کہ حیرت انگیز کارنامہ ہے، تحیر آمیز جو کارنامہ، کیسے سر انجام دیا تھا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.